जो है वो पाकिस्तान की सलामती के ऊपर सवालात उठने लगे हैं, पाकिस्तान की बका के ऊपर सवालात उठने लग गए हैं, पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसिड्स के ऊपर सवालात उठना शुरू हो गए हैं और बहुत ही इस वक्त हालात जो है वो ख़राब हैं। गो के ये मैं कहूँगा कि फैक्ट्स के मुताबिक बात करनी चाहिए, फैक्चुअल बात करनी चाहिए। अगर इस्टेब्लिशमेंट की ज़िद और अना बरकरार रही तो 2023-2022 से ज़्यादा बदतरीन होगा। हमें ज़हनी तौर पर तैयार रहना होगा। मुआशी तबाही और बर्बादी मज़ीद बढ़ेगी और बड़ी खौफनाक सूरत हाल होगी 2023 में। और इस्टेब्लिशमेंट को फैसला करना होगा कि ज़िद अना को रखना है या मुल्क को रखना है, शहबाज शरीफ की हुकूमत को बचाना है या मुल्क को बचाना है। बहरहाल ये फैसला इस्टेब्लिशमेंट ने करना है। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट इतनी मजबूत है कि हमारी अदालतें भी उसके मुताबिक चलती हैं और ये बहरहाल सूरत हाल इस वक्त बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक है। और साथ ही मेरी दुआ है कि जिनके वालिदैन हयात हैं अल्लाह ताला उनके वालिदैन और ख़ास तौर पर उनकी माओं का साया उनके सरों पर सलामत रखे, और जिनकी माएँ इस दुनिया में नहीं रहीं अल्लाह ताला उन माओं के दर्जात बुलंद करे और उनकी औलाद को उनके लिए सदका जारिया के काम करने की तौफीक अता फरमाए। तो बहरहाल बात करते हैं साल 2023 का पहला दिन, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब का पहले ही दिन बड़ा इक़दाम। और सदर आरिफ अलवी साहब ने जो हुकूमत का बिल था, जो इन्होंने बल्दियाती इंतखाबात के कानून में तरमीम की थी, पहले कौमी असम्बली से और फिर सेनेट से, और जिस तरह से ये इसका मकसद इलेक्शन को मुलतवी कराना था, वो कानून उन्होंने उस पर दस्तखत करने, मुजवज़ा कानून के ऊपर दस्तखत करने के बजाय उन्होंने वो जो बिल है वो वापस भेज दिया है कि इसके ऊपर दोबारा गौर करें, नज़रसानी करें। और उन्होंने कहा है कि इस बिल की वजह से ही, इस तरमीम की वजह से ही, जो अभी कानून नहीं बनी, इन तरमीम की वजह से ही इलेक्शन जो है वो पहले ही मुलतवी हो चुके हैं। और जब यूनियन कौंसिल की तादाद 50 से 101 की गई थी, अब 125 कर दी गई है। तो बहरहाल आरिफ अलवी साहब ने ये सरप्राइज़ दिया है हुकूमत को। अब इनके पास अब ये दोबारा ज़ाहिर है इसके ऊपर गौर करके भेजेंगे और उसके बाद फिर सदर देखेंगे। तो अभी काफ़ी टाइम जो है वो ये मुजवज़ा कानून ही रहेगा जब तक सदर इसके ऊपर दस्तखत नहीं करते। तो अब इस सारी सूरत हाल में जो कल का दिन है वो अहम है, क्योंकि इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त टाइम है 4:56। इस वक्त तक तो जो केस है दो रुकनी जो इंट्रा कोर्ट अपील है, जो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के फ़ैसले के ख़िलाफ़ है, वो अभी तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की गई जस्टिस आमिर फारूक साहब की जानिब से, और ना ही तहरीक इंसाफ के अली नवाज़ अमान और जमात इस्लामी के मियाँ मोहम्मद असलम साहब की जो दरख्वास्तें तौहीन अदालत की, ना ही वो समाअत के लिए मुकर्रर हुई हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा इम्तिहान शुरू हो गया है। नए साल के नए दिन, नए हफ्ते, पहले हफ्ते बड़ा इम्तिहान है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब का, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि जब से अतर मिनल्ला साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गए हैं, हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अपना मातहत इदारा समझ लिया है। वो हुकूमत जो इस्टेब्लिशमेंट के डंडे से मसनद इक़्तिदार तक पहुँची है, उसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बहुत लाइट लेना शुरू कर दिया है, बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तज़हीक और तौहीन करना शुरू कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के फैसले के खिलाफ बबांगे दो टोक कह रहे हैं कि हमने इंतखाबात नहीं करवाने। तो ये तो उसी तरह से है कि अदालत को कह रहे हैं कि जाओ तुमने जो हमारा करना है कर लो, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है तो कोई हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। तो ये अब इम्तिहान है जस्टिस आमिर फारूक साहब का कि वो अपनी अदालत की इज्जत कैसे बहाल करवाते हैं। जितना अदालत को बेवकूफ़ नून लीग कर रही है उसकी वजह यह है कि उनको सिर्फ यह है कि हमारे साथ इस्टेब्लिशमेंट है, कोई मुल्क का इदारा कोई और हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस्टेब्लिशमेंट जाने और बाकी मुल्क की अदालतें और इदारे जाने, ये कोई तासुर अच्छा नहीं है जो नून लीग की ये सोच और अप्रोच और ख्याल है। और आवाम के अंदर अगर इस तरह से एक आईनी अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को, जो सिकंदर सुल्तान राजा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, जिनके बारे में इमरान खान ने बताया कि उनको कहाँ से नामजद किया गया था, वो किन के मोहरे हैं, अब ये मुझे नहीं पता कि जो नई इस्टेब्लिशमेंट है उनके भी वो लाडले हैं या नहीं हैं, लेकिन बहरहाल वो पिछला जो सेटअप था इस्टेब्लिशमेंट का उसके वो मोहरे थे, उनके नामजद करदा बकौल इमरान खान साहब के, उनके नामजद करदा थे, उनके बंदे थे। और उस चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जिसका नाम इस्टेब्लिशमेंट दिया था वो इतना ताकतवर है कि उसने एक आईनी अदालत के फैसले को जूते की नोक पर रखा है। उसने कहा कि जो मेरा करना है कर लो, बिल्कुल उसी तरह से जैसे कमरुज़्ज़मान चौधरी जो चेयरमैन नैब थे, पनामा के दौरान वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस को कहा कि जो मेरा करना है कर लो, मैं शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करूँगा। मसला यहाँ पर यह है कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को पता है अगर कि इस्टेब्लिशमेंट, अगर तो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट भी उनके पीछे खड़ी है और उनके भी वो लाडले हैं, तो फिर उन्हें किस बात का खौफ है? वो कहेंगे जो मेरा करना है कर लो, मुझे हटा तो सकते नहीं हो तुम, तो मैं नहीं मानता। तो ये अब जो इम्तिहान है वो इमरान खान का नहीं है, इम्तिहान जो है
وہ کسی اور ادارے کا نہیں ہے، امتحان صرف اور صرف چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب کا ہے کہ کیا انہوں نے اپنی عدالت کو اسی طرح سے مزید بے توقیر کروانا ہے؟ کیا اطہر من اللہ صاحب کے جانے کے بعد حکومت کا جو شریف خاندان ہے، نون لیگ ہے، پی ڈی ایم ہے، کیا ان کا یہ تاثر درست ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ ان کا ایک ماتحت ادارہ بن گیا ہے، جس طرح مرضی کھلواڑ کریں، جس طرح مرضی ان کے فیصلوں کی مذاق اڑائیں، جیسے مرضی ان کے فیصلوں کو ردی کی ٹوکری میں ڈالیں، یا عدالت کے کوئی تھوڑی سی عزت احترام برقرار رہے گی؟ یہ بہرحال فیصلہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ صاحب کو خود کرنا ہے، کیونکہ ارباب محمد طاہر صاحب کا جو فیصلہ ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اور اس فیصلے پر الیکشن کمیشن نے کوشش تک نہیں کی۔ کوشش تو کر لیتے، انتخابات کروانے کی کوشش تو کر لیتے، کہتے کہ نہیں ہو سکے، کوشش تک نہیں کی۔ کیوں؟ رانا سنولا نے کہا نہیں ہو سکتے، انہوں نے کہا جی رانا سنولا نے کہہ دیا نہیں ہو سکتے تو نہیں ہو سکتے، یعنی تو اس سے بڑی اور کیا عدالت کی تضحیق ہو سکتی ہے، توہین ہو سکتی ہے کہ جو حکومت ہے نون لیگ اور پی ڈی ایم، اس نے جوتے کی نوک پر رکھا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ، روند کے رکھ دیا جوتوں کے نیچے، انہوں نے کہا یہ پڑا تمہارا فیصلہ، کر لو جو ہمارا کرنا ہے۔ تو اب یہ انہوں نے عامر فاروق صاحب نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ان کی عدالت پی ڈی ایم کا ایک ونگ بن کے رہ جائے گی جس طرح سے وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا ماتحت ونگ ہے، ہمارا ماتحت ادارہ ہے، یا اس عدالت کی جو عزت احترام، جو روب دبدبہ جو اطہر من اللہ صاحب کے دور میں تھا، کیا وہ دوبارہ سے بحال ہوگا؟ یہ بہرحال سوال جو ہے وہ کورٹ میں ہے عامر فاروق صاحب کی۔ اور کل ایک اور بھی اہم کیس لگا ہوا ہے، وہ ہے اعظم سواتی صاحب کی ضمانت کا کیس، یہ بھی بڑا اہم ہے۔ جس طرح سے اعظم سواتی صاحب کے کیس میں جو وہ ان کا نام شاید راجہ آصف صاحب تھا، جو جج صاحب تھے، انہوں نے 12 دسمبر کو فیصلہ محفوظ کیا، 13 کو سنانا تھا، اور 13 کو جناب وہ آئے جو سرکاری وکیل ہیں، نون لیگ کی حکومت کے وکیل ہیں، ان کے معاون وکیل آئے، ان کے ایسوسیٹ آئے، ان کے جونیئر آئے، انہوں نے کہا جی کل تک کا ٹائم دے دیں اور کل آپ فیصلہ سنا دیں۔ جج صاحب نے کہا جی کل میں ہر صورت میں فیصلہ سنا دوں گا، چاہے وہ آئیں یا نہ آئیں، کیونکہ انہوں نے کہا انہوں نے مزید کوئی چیز سامنے رکھنی۔ اگلے دن جج صاحب کو میسج آ گیا کہ جناب آپ کا ٹرانسفر کر دیا گیا، اور یہاں پر بھی اطہر من اللہ، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں، بہت سے وکلا یہ کہتے ہیں کہ اگر اطہر من اللہ صاحب ہوتے تو یہ نہ ہوتا، بہت سے وکلا کی یہ رائے ہے کہ اطہر من اللہ صاحب ہوتے تو یہ نہ ہوتا، اور کبھی بھی یہ نہ ہوتا کہ ایک جج جس نے ریمارکس میں واضح طور پر نظر آ رہا تھا کہ وہ اعظم سواتی کو بیل دینے جا رہے ہیں، اس جج کو ہی ہٹا دیا گیا۔ اس طرح سے آئین، قانون، انسانی حقوق، نظام، انصاف سب کے ساتھ کھلواڑ جاری ہے، اور یہ بھی معاملہ اب عامر فاروق صاحب کے پاس ہے۔ دیکھتے ہیں بہرحال جو اعظم سواتی صاحب ہیں ان کو بیل ملتی ہے عامر فاروق صاحب کی عدالت سے یا نہیں ملتی، کیونکہ جو ٹویٹس کے حوالے سے جسٹس بابر ستار صاحب کا ایک فیصلہ بھی موجود ہے ٹویٹس کے اوپر، ان کا جو فیصلہ ہے وہ اس کے اوپر بھی کسی دن ویڈیو میں کروں گا کہ انہوں نے اس فیصلے میں کیا لکھا تھا، اور ساتھ ہی اعظم سواتی کے جو معاملہ ہے ان کا ٹرائل کریں، اور ٹرائل کر کے اگر وہ کنوکٹ ہوتے ہیں کسی طرح، اس جرم بنتا ہے تو کنوکٹ کریں۔ لیکن جس طرح سے اعظم سواتی کے کیس میں بھی یہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تحریک انصاف نے، ان کے وکلا نے کہ جناب ہمیں وہ ڈیٹا سارا مل جائے، ان کے اوپر کہاں ایف آئی آرز ہوئی ہیں، تو اس کے اوپر عامر فاروق صاحب نے کئی دنوں تک فیصلہ محفوظ رکھنے کے بعد سنا دیا، اور اس دوران ان کو بلوچستان سے لے کے سندھ تک کے کئی ڈسٹرکٹس، کئی جگہوں کے ان کو چکر لگوا کے اور یہاں پر لے آئے تھے، کیونکہ عامر فاروق صاحب کے پاس تو فیصلہ محفوظ رہا، لیکن بلوچستان ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ سنا دیا اور سندھ ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ سنا دیا، لیکن بدقسمتی سے عامر فاروق صاحب کا فیصلہ اس وقت تک محفوظ رہا جب تک وہ سارا چکر کاٹ کے اور اسلام آباد نہیں پہنچ گئے اعظم سواتی۔ تو اس لیے عدالتوں کو یہ بات دیکھنی ہوگی کہ جہاں پہ انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، جہاں پہ اس طرح کی چیزیں ہیں، تو انسانی حقوق کا تحفظ عدالتوں کی ذمہ داری ہے، اور عدالتوں کے حوالے سے دیکھ لیں کہ اطہر من اللہ صاحب کے دور میں پروٹیکشن رہی ان تمام صحافیوں کو جو کہ اسلام آباد میں تھے، ان کو کوئی گرفتار نہیں کر سکا، اور اس وقت تک کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہو سکی جس طرح کی چیزیں اب ہو رہی ہیں۔ تو اس لیے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی یہ ذمہ داری ہے، اور اللہ کرے کہ سب سے پہلا امتحان تو بہرحال یہی ہے کہ کل کنٹیمپٹ آف کورٹ کی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور جو نون لیگ کی حکومت ہے انہوں نے جس طرح سے کھلواڑ کیا ہے عدالتی فیصلے کے ساتھ، رانا سنولا نے ٹی وی پر نہیں کرواتے تو یہ بہرحال اب معاملہ اسلام آباد کے شہریوں کے حق جو ہے، ووٹ کا حق جو ہے، اس سے بڑھ کر اب عدالت کی عزت، احترام اور تکریم کا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو فیصلہ کرنا ہے کہ کل کو ان کی عدالت کو کوئی سیریس لے یا کوئی سیریس نہ لے، کہ اس عدالت کا فیصلہ تو حکومت جو ہے وہ جوتے کی نوک پر رکھتی ہے، ہم جا کے فیصلہ لے بھی لیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑا معاملہ ہے، اور کل
یہ اگر سماعت کے لیے مقرر ہوتا ہے کیس تو دیکھنا ہے کہ اس بینچ کے سامنے ہوتا ہے، اور وہ تو بہرحال اعظم سواتی والا تو سماعت کے لیے مقرر ہے۔ کل کا دن اہم دن ہے، دیکھتے ہیں کل کس طرح سے چیزیں آگے بڑھتی ہیں۔ اور حکومت تو یہ طے کیے بیٹھی ہے، اور یہ حکومت کے نمائندے ٹی وی پہ بیٹھ کے ببانگ دول کہتے ہیں کہ حکومت، پی ڈی ایم، اسٹیبلشمنٹ اور عدالتوں کا فیصلہ ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے۔ اب عدالتیں اپنے کنڈکٹ سے یہ ثابت کریں گی کہ کیا عدالتیں اس میں شامل ہیں، اس سارے کھلواڑ میں اور اس ساری ڈیل میں، اس سارے ملک کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں شامل ہیں یا نہیں ہیں، یا حکومت کا یہ دعویٰ غلط ہے۔ یہ بہرحال فیصلہ آنے والے دنوں میں جب فیصلے آئیں گے عدالتوں کے تو فیصلہ ہو جائے گا۔ بہرحال جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب ہیں، وہ سرخرو ہیں، انہوں نے زبردست آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کی عدالت اسلام آباد کورٹ ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا پی ڈی ایم اور نون لیگ کو این آر او تو چلے نہیں کہتے، ریلیف انصاف کے نام پہ یا انصاف واقعی وہ ریلیف ان کو دے دیتی ہے، یہ دیکھتے ہیں۔ مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ